أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی کمال کی ہے آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ ٹیلینور پر 2 GB کی طرف فری میں لے سکتے ہیں تو فرینڈ بالکل فری میں آپ لے سکتے ہیں جھوٹے پر اللہ پاک کی لعنت اللہ علی الکاذبین تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں یہ میں نے ابھی رات کو 2 GB لے لی ہے فری تو فرینڈ پھر بھی میں آپ کو کوڈ بتا دیتا ہوں تو فرینڈ آپ نے اپنے ڈائل پیڈ میں یا اس پہ آپ نے کرنا ہے *247 ہے اوکے کرنا ہے کہہ رہا ہے آپ کی درخواست وصول ہو چکی ہے آپ لگتے ہی آپ کو تو ایس ایم ایس یہ بھی مجھے ایس ایم ایس آ گیا ہے یہ کیا کہہ رہا ہے فرینڈ یہ ہم اس کو بھی ریڈ کرتے ہیں تو فرینڈ اس میں یہ کہہ رہا ہے موجود صرف آپ کو فری واٹس ایپ آفس ٹرال لگا دی گئی ہے اب پورا مہینہ بے فکر سے 2 GB واٹس ایپ استعمال کر سکتے ہیں تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی اچھی لگے تو پھر لائک کریں یہ میں نے ابھی رات کو ہی لیا یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے